बाप, बेटे और रूह कुदुस के नाम से आमीन। आज की अंजील मुकद्दस यूहन्ना की अंजील 8वें बाब की 31वीं से 42वीं आयत तक। तब यीशु ने उन यहूदियों से जो उस पर ईमान लाए थे कहा, अगर तुम मेरी बात पर कायम रहोगे तो तुम दर हकीकत मेरे शागिर्द होगे और सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। उसे ये जवाब दिया गया कि हम तो इब्राहिम की नस्ल से हैं और कभी किसी के गुलाम नहीं रहे, तो तू क्यों कर कहता है कि तुम आज़ाद किए जाओगे? यीशु ने उन्हें जवाब दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कोई गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है, और गुलाम हमेशा तक घर में नहीं रहता, लेकिन बेटा हमेशा तक रहता है। बस अगर बेटा तुम्हें आज़ाद करेगा तो तुम दर हकीकत आज़ाद होगे। मैं जानता हूँ कि तुम इब्राहिम की नस्ल से हो, लेकिन तुम मेरे कत्ल के फिक्र में हो, क्योंकि मेरा कलाम तुम्हारे दिल में जगह नहीं पाता। मैंने जो कुछ अपने बाप के हाथ देखा है वो कहता हूँ, और तुमने जो अपने बाप से सुना है वो करते हो। उन्होंने जवाब में उससे कहा, हमारा बाप तो इब्राहिम है। यीशु ने उनसे कहा, अगर तुम इब्राहिम के फर्जंद हो तो इब्राहिम के से काम करो, मगर तुम मुझ जैसे शख्स को कत्ल करना चाहते हो, जिसने तुम्हें वही सच्ची बात बताई जो खुदा से सुनी। इब्राहिम ने तो यूं नहीं किया था, तुम अपने बाप के काम करते हो। तब उन्होंने उससे कहा, हम हराम से पैदा नहीं हुए, हमारा खुदा हमारा बाप एक ही यानी खुदा है। यीशु ने उनसे कहा, अगर खुदा तुम्हारा बाप होता तो तुम मुझसे मोहब्बत रखते, क्योंकि मैं खुदा में से निकला हूँ और आया हूँ, क्योंकि मैं आपसे नहीं आया बल्कि उसी ने मुझे भेजा है। अंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आज रोज़ों के 5वें हफ्ते का बुध 20 मार्च। आज की पहली तिलावत में नबूकदनज़र बादशाह वो सिदरक, मिशल और अबीदोन को कहता है कि जो बुत मैंने बनाए हैं क्या तुम उनको सिजदा नहीं करोगे, और जो घंटियां बजती हैं मंदिर में और जो म्यूज़िक बजता है उसके ऊपर तुम अपना सर नहीं झुकाओगे और मेरी बनाई हुई मूर्तियों पर ईमान नहीं लाओगे, उनको सिजदा नहीं करोगे। तो ये तीनों जो हैं वो कहते हैं कि हम जिंदा खुदा को मानते हैं और इस वजह से हम ऐसा ना करेंगे। तो नबूकदनज़र बादशाह इस बात से बहुत खफा होता है और वो कहता है कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर मैं तुम्हें जलती हुई भट्टी में डाल दूंगा, जहाँ पर तुम भस्म हो जाओगे, जल के राख हो जाओगे। और फिर भी वो कहते हैं कि चाहे तुम हमें आग में भी डाल दो, फिर भी हम अपने जिंदा खुदा ही की परस्तिश करेंगे, उसी को मानेंगे। तो नबूकदनज़र इस बात से बहुत खफा होने के बाद उनको भट्टी में झोंक देता है और फिर वो नज़र करके देखता है तो बहुत हैरान और परेशान होता है कि जलती हुई भट्टी में। वो कहता है कि क्या तुमने इनको भट्टी में नहीं फेंका? तो वो कहते हैं कि भट्टी में ही फेंका है, लेकिन वो 3 नहीं बल्कि 4 हैं। तो और जो चौथा है वो इब्ने इंसान लगता है। और जब नबूकदनज़र देखता है कि ये तीनों भस्म नहीं हुए तो फिर वो सिदरक, मिशल और अबीदोन के खुदा को मानता है और कहता है कि वाकई मैंने और कोई खुदा नहीं देखा, तुम्हारा खुदा एक सच्चा और जिंदा खुदा है, वो ईमान ले आता है। और आज की जो अंजील मुकद्दस है, मुकद्दस यूहन्ना की किताब में से वो बहस चल रही है उस पर,
اور بحث میں یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح بتانا چاہتے ہیں کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، باپ نے مجھے بھیجا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر تم میرے کلمہ کو اپنے دل میں جگہ دو، گھر کرو، تو وہ تمہیں آزاد کرے گا، سچائی تمہیں کیونکہ وہ سچ ہے اور سچائی جو ہے وہ تمہیں آزاد کرے گی۔ تو بنی اسرائیلی یہودی کہتے ہیں کہ ہم تو صرف ابراہیم کے بچے ہیں اور ابراہیم ہی کو مانتے ہیں، تو اس سے بڑا کیسے ہو گیا؟ تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں تمہیں باضابطہ طور پر بتاتا ہوں کہ جو گناہ کرتا ہے وہ تو ابھی سلیو ہی ہے، وہ ابھی غلام ہے، اور جو میرے کلام پر عمل کرتا ہے وہ ابراہیم کا بھی بچہ ہے، اور وہ تمہیں بھی، تمہاری بھی حفاظت اور نگہبانی کرے گا۔ اور اگر تم ابراہیم کے بچے ہو تو پھر تم مجھے مانو گے، لیکن تم مجھے قتل کرنا چاہتے ہو۔ اور میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ جو کچھ بھی میں کہتا ہوں وہ میں نے خدا ہی سے پایا ہے، وہ میرا باپ ہے اور وہی مجھے جو کہتا ہے میں وہ تمہیں بتاتا ہوں۔ اور اگر تم خدا سے محبت کرتے ہو تو پھر میری بھی بات مانو گے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج کی ان تلاوتوں سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے؟ پہلی بات، اپنے ایمان میں گہرے اور مضبوط رہے۔ دنیا کی خواہشات، دنیا کی آزمائشیں، دنیا کے جو بت ہیں، جو ہمارے بھی بت ہو سکتے ہیں، ٹیلی ویژن ہمارا بت ہو سکتا ہے، ٹیلی فون ہمارا بت ہو سکتا ہے، میری انا میرا بت ہو سکتا ہے جسے میں توڑنا نہیں چاہتا ہوں، میری حسد میرا بت ہو سکتا ہے جسے میں توڑنا نہیں چاہتا ہوں۔ تو یہ جو ہم نے چھوٹے چھوٹے بت بنا رکھے ہیں، اگر ہم ان بتوں کو چھوڑ کر زندہ خداوند یسوع مسیح زندہ خدا پر ایمان رکھیں تو خدا ہر حال میں ہماری حفاظت اور نگہبانی کرے گا۔ اپنا پار یہوہ تے سٹ آپیو سنبھالے، سچے نو ہمیشہ تیکر کدی نہ تھڑکن دیوے۔ اور آج کے انجیل مقدس سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، اور جو کوئی اس کے کلام کو سنے گا، اسے اپنے دل میں گھر کرنے دے گا، وہ کبھی ہلاک نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا اور وہ آزاد ہوگا۔ آزاد سے مراد ہے گناہ سے آزاد، کیونکہ جب آپ یسوع مسیح کو مانتے ہیں تو پھر خداوند یسوع مسیح تو ہمیں اجازت نہیں دیتے گناہ کرنے کی، وہ ہمیں نیکی اور زندگی دینے کی تائید کرتے ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے اپنی جان ہماری خاطر میں دے دی۔ تو اس وجہ سے آئیے خدا کا پاک کلام جو ہے اسے غور سے سنا کریں، اس پر غور کیا کریں، اور اس سے جو ہمیں درس ملتا ہے اس پر عمل کیا کریں، تاکہ اس دنیا میں ہم زندگی دینے والے ہوں، تاکہ ہم آزاد ہوں۔ گناہ جو ہے وہ ہمیں غلام بنا دیتا ہے، لیکن اچھائی ہمیں آزاد کر دیتی ہے۔ خدا کا کلام سننے سے ہم آزاد ہو جاتے ہیں۔ تو آئیے ہم بھی آزاد ہوں گناہوں، اپنی ڈیزائرز، اپنی خواہشات، جسم کی خواہشات اور اپنے لالچ وغیرہ کی وجہ سے، یہ بھی بتی ہیں، لالچ بھی ایک بت ہی ہوتا ہے، پیسے کا لالچ بھی ایک بت ہوتا ہے، اپنی زیادہ عزت کرانے کا بھی ایک بت ہوتا ہے۔ ان سب کو ختم کریں اور زندہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات پر عمل کریں۔ آپ دیکھیے خدا ہمیں آزاد کرے گا، گناہ سے آزاد کرے گا، گناہ کی غلامی سے آزاد کرے گا، اور ہم حقیقی معنوں میں خداوند یسوع مسیح کو نہ صرف ماننے والے بلکہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بھی کہلائیں گے۔ روزوں کے ایام ختم ہونے کو ہیں، اب ہم پاک ہفتہ میں داخل ہونے والے ہیں، جس میں ہم خداوند یسوع مسیح کی سفرنگ، اس کی صلیب اٹھانا، تکلیفیں اٹھانا اور مصلوب ہونا اور صلیب پر ہمارے لیے جان دینا اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھنا، یہ اس عید کی ہم تیاری کر رہے ہیں۔ تو اس میں اب بھی وقت ہے، وقت تھوڑا ہی رہ گیا ہے، اب بھی وقت ہے، اپنے آپ پر غور کریں اور خداوند یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کریں، خداوند یسوع مسیح کے دکھوں پر دھیان کریں اور اپنی زندگی میں قربانی کرنے اور اپنی خواہشات کو لگام میں دینے اور اپنے آپ کو آزاد رکھیں تاکہ خدا کا کلام ہماری زندگی میں اثر لائے اور ہماری زندگی سے گواہی ہو
ہمارے مسیحی زندگی سے دوسروں کے لیے بہت ساری گواہی ہو۔ خداوند یسوع مسیح آپ کو اور مجھے ایسا ہی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔